واعتصموا بحبل الله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان بہت ہی خوشی اور مسرت کا مقام ہے کہ آج ہمارے بیچ جناب مولانا رضا اللہ عبد الکریم مدنی حفظہ اللہ تشریف فرما ہے. گزشتہ کل تقریباً 3:15 بجے جب مہاراشٹر سے جناب مولانا ابو رضوان محمدی حفظہ اللہ کا فون آیا کہ ممبئی سے ان کا جہاز چھوٹ گیا ہے تو ہمیں بڑی مایوسی ہوئی, لیکن اللہ رب العالمین بہت ہی بڑا مسبب الاسباب ہے. ہم اللہ کی حکمت و مصلحت کو نہیں جانتے نہیں سمجھتے, وہ بہتر جانتا ہے. بہرحال اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر انعام کی بارش کرتے ہوئے کل ہمارے بیچ جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا دبئی کے دائی اور مبلغ دعوت الجالیہ کے جناب مولانا محمد بن قطور محفوظ الرحمان کو بحیثیت مہمان بھیج دیا. اور اسی طریقے سے میں آپ کے کانوں تک یہ خبر پہنچا دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ آج کے اس پروگرام کے لیے ہم لوگوں کی بڑی خواہش تھی, دلی خواہش تھی, اور جناب مولانا رضا اللہ عبد الکریم مدنی حفظہ اللہ موجود ہیں, ان سے ہم لوگوں نے رابطہ بھی کیا تھا, کوشش بھی کی تھی کہ آپ بہت دن سے ہمارے بیچ نہیں آ سکے ہیں. بیچ میں 2 سال ہمارا پروگرام مسجد کی تعمیر کی وجہ سے ہو بھی نہیں سکا. ہم سب کی خواہش ہے کہ آپ تشریف لے آئیں, لیکن آپ کی مصروفیات کی وجہ سے اور عمر اب زیادہ ہو چکی ہے, دقتیں اور پریشانیاں لاحق رہتی ہیں, آپ نے معذرت کی تھی جس کی وجہ سے ہم بھی مجبور تھے, لیکن اللہ رب العالمین نے کسی اور طریقے سے صحیح ہماری سوچ اور ہمارے گمان سے پڑے آج ہمارے درمیان اللہ نے آپ کو بھیج دیا ہے. جناب مولانا کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, آپ ہم بہت ہی جانتے ہیں, پورا ہندوستان جانتا ہے کہ آپ ایک تجربہ کار مدرس بھی ہیں, ایک نامور خطیب اور مقرر بھی ہیں, اور ایک کامیاب مناظر بھی ہیں, دین کے بہت بڑے عالم ہیں, معروف ہیں, مشہور ہیں, جماعت کے بہت بڑے خادم ہیں. میں مناسب نہیں سمجھتا کہ آپ کے اس بہترین ماحول کو میں کسی اور طرف لے چلوں. میں بہتر یہی سمجھتا ہوں کہ بلا تاخیر اور آپ کے بیچ میں مولانا کو بلاؤں, بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ میں دعوت دیتا ہوں جناب مولانا رضا اللہ عبد الکریم مدنی حفظہ اللہ کو, آپ مائک سنبھالیں اور ہمیں مواعظ حسنہ سے فیض عطا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أما بعد, فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. جناب صدر معزز علماء کرام حاضرین مجلس اور میرے دینی و ملی بھائیوں، ہمارے شجاعت گنج کے عبدل عزیز نیتا جی عزیر احمد صاحب کی غیر موجودگی میں یہ میری پہلی حاضری ہے، اور مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ ان کی وفات کی اطلاع مجھے بہت بعد میں ہوئی. ہمارے درمیان سے جب کوئی ایسا آدمی جس کے دل میں دین کی محبت ہو، قوم کی خدمت کا جذبہ ہو، اور ہر ایک کے ساتھ کھڑے ہونے کی ہمت اور حوصلہ رکھتا ہو، دین کا شہدائی اور فدائی ہو، ایسا آدمی جب اٹھ جاتا ہے تو حقیقت یہ ہے کہ برسوں ہم انتظار کرتے رہیں پھر ایسی شخصیتیں ہمیں نظر نہیں آتی. اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے، کروٹ کروٹ ان کو جنت نصیب کرے. ایک لمبے زمانے سے ہمارا ان کا تعلق رہا، اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ یہاں جلسہ ہو اور انہوں نے دعوت نہ دی ہو. یہاں تک کہ دلی تک وہ پہنچتے تھے اور کسی بھی صورت میں وہ یہاں لے کر آتے تھے. آج ان کی غیر حاضری میں یہ کچھ الفاظ کہتے ہوئے بڑا عجیب سا لگ رہا ہے. جانا سب کو ہے، ہم کو اور آپ کو بھی جانا ہے، اور پتہ نہیں کس کا. جامع حیات پر ہو گیا اور کب جانا ہو جائے، اس لیے ہر ایک آدمی کو ادھر جانے کی تیاری کر کے رکھنا چاہیے. کچھ اور زیادہ باتیں کہنے کی شکت نہیں ہے. حضرت مولانا عبدالغفار صاحب حفظہ اللہ تعالی ہمارے سماج کی برائیوں اور ہمارے اندر پائی جانے والی خرابیوں پر جو انگشت نمائی کر رہے تھے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم علماء کرام کی ان ناصحانہ باتوں کو دل سے سنیں اور جتنا ممکن ہو سکے اس پر عمل کرنے کی کوشش ضرور کریں. کم سے کم اس جلسے میں بیٹھے ہوئے جو باتیں سنی ہیں اس پر عمل کرنے کی نیت تو کر ہی لیں. افسوس یہ ہے کہ ہمارے یہاں عمل کرنے کا جذبہ دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے. ہمارے بزرگوں کو یہ مسئلہ معلوم تھا کہ ہمارے رسول نے یہ فرمایا ہے کہ جب کوئی آدمی نیک عمل کرنے کا ارادہ کرتا ہے تب بھی اللہ رب العزت اس کے نامہ اعمال میں ایک نیکی لکھوا دیتا ہے، کیا نہیں اس نے عمل. اور جب کوئی برائی کرنے کا ارادہ کرتا ہے اور فرشتہ اس کے نامہ اعمال میں برائی لکھنے جاتا ہے تو اللہ رب العزت اس کو روک دیتا ہے کہ ابھی نہیں، ابھی نہیں، ابھی نہیں. جب تک وہ برائی کر نہ لے تب تک اس کے نامہ اعمال میں وہ برائی نہیں لکھی جاتی. اتنا رحیم و کریم ہے ہمارا رب. ہم نیکی کرنے کا، اچھائی کرنے کا، بھلائی کرنے کا صرف ارادہ کرتے ہیں، نیت کرتے ہیں،
تو اللہ رب العزت ہمیں اس کی اس نیکی اور اچھائی کی بہتر سے بہتر صورت نکال کر سوال بتا فرما کر ہمارے اوپر اپنی رحمتوں کی بارشیں کرتا ہے. آج مولانا کے بیان سے ایک اور بات اسی سے ملتی جلتی یاد آئی. حضرت امام مسلم نے مسلم شریف میں تین چار جگہ اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے سات آٹھ جگہ اور امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب مسند امام احمد ابن حنبل میں 15-16 جگہ وہ دیگر تمام محدثین کرام نے اپنی اپنی کتابوں میں یہ حدیث صحیح سند سے نقل فرمائی. اور حدیث ہے ایک ولی کے بارے میں. ولی ہمارے بہت سارے بھائیوں کو یہ غلط فہمی ہو گئی ہے کہ ہم اہل حدیث اولیاء کرام کا تذکرہ نہیں کرتے. ولیوں کی اچھائیوں کو بیان نہیں کرتے, ولیوں کو مانتے نہیں, بلکہ اس سے بھی زیادہ ظلم و ستم کی بات ہے کہ یہ الزام لگا دیا گیا کہ اولیاء کرام کو برا بھلا کہتے ہیں. آج میں آپ کو بخاری و مسلم و دیگر احادیث کی کتابوں کے حوالے سے یہ حدیث سنا رہا ہوں. ایک ولی کا تذکرہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار صحابہ کرام کی مجلس لگی ہوئی تھی, اس میں بیان فرمایا. واقعہ بہت لمبا اور طویل ہے لیکن میں آپ کے سامنے اس کے ضروری اجزاء اور وہ بھی اختصار کے ساتھ رکھنے کی کوشش کروں. بنی اسرائیل میں ایک اللہ کا ایک ولی تھا جس کا نام تھا جریج. حضرت جریج رحمت اللہ علیہ ان کی زندگی کے تعلق سے محدثین کرام نے لکھا ہے کہ ایک زمانے تک وہ تجارت میں مشغول رہے, کافی فائدہ بھی کمایا اور پھر اچانک ان کی زندگی میں ایک موڑ آیا جس کی وجہ سے اللہ رب العزت کی محبت ان کے دل میں بیٹھ گئی اور پھر دنیا سے منہ موڑ کر, گھر بار سے منہ موڑ کر, مال و متاع کاروبار تجارت سے منہ موڑ کر بستی کے باہر انہوں نے اپنا ایک عبادت خانہ بنایا سوما. اور وہیں پر دنوں رات عبادت میں مشغول رہتے تھے اور ساری بستی میں ان کی عبادت کی, ریاضت کی, ذکر و فکر کی, تحمید و تقدیس کی اور ان کے اللہ کے ولی ہونے کی اتنی شہرت تھی کہ بستی کا کوئی بچہ ایسا نہیں تھا جو ان سے واقف نہ ہو. بستی میں ایک بہت ہی حسین, جمیل, خوبصورت نوجوان لڑکی تھی. باشعرین حدیث نے لکھا ہے کہ اس بستی کا جو پردھان تھا یہ اس کی لڑکی تھی. چونکہ باپ بستی کا سب سے بڑا ادھکاری تھا, مال و متاع کی ریل پیل تھی, کسی طرح کی کمی نہیں تھی اس کو اور اللہ رب العزت نے حسن و جمال بھی اس کو
اس قدر دیا تھا کہ جو اس کو دیکھتا تو دیکھتا ہی رہ جاتا. ظاہر ہے کہ اگر لڑکی جوان ہو اور دوسری عورتوں سے ذرا الگ قسم کا لباس پہنے, ناز و ادا اور نخرے کے ساتھ چلے اور سریلی آواز سے بات کرے تو انسان کا دل کیا ہے, پتھر بھی پگھل جائے. ایک بار وہ ایک چبوترے کے پاس سے گزر رہی تھی کسی گلی سے, اور اس چبوترے پہ بیٹھے ہوئے لوگ حضرت جریج کی پرہیزگاری, دینداری, تقویٰ شعاری اور ولایت کا تذکرہ کر رہے تھے. اس لڑکی نے جب یہ بات سنی تو ان لوگوں سے کہا, کیا بات کرتے ہو, یہ تمہارا جریج ہے نا جس کو تم ولی سمجھتے ہو؟ ایک چٹکی کے ساری ولایت دھری کی دھری رہ جائے گی. یہ سب ایسے ہی مکاریاں ہیں, یہ ولایتیں اور یہ پرہیزگاریاں اور یہ عبادتیں سب دکھاوا اور ریاکاری ہے, تم کس چکر میں پھنسے ہو؟ لوگوں نے کہا, نہیں ایسی بات نہیں, یہ جھوٹ بولتی ہے, وہ اللہ کے سچے ولی ہے. اب بات بڑھ گئی, کہ لگی شرط, کہ لگی شرط, اب شرط لگ گئی. تو اس نے اللہ کے اس ولی کو بہکانے کے لیے ایک پلان بنایا اور خوب سج دھج کے سولہ سنگار کر کے اور تنہائی کے عالم میں ان کے اس عبادت خانے میں پہنچی اور نہایت سریلی آواز سے ان کو آواز دی. وہ عبادت میں مشغول تھے, انہوں نے اس کی طرف کوئی توجہ نہیں کی. بہت کوشش کی اس نے اپنی طرف مائل کرنے کی, رجھانے کی اور ان کو اپنے آپ کو پیش کرنے کی, اپنے حسن و جمال کی تعریف کر کر کے کہ ذرا ایک بار دیکھو تو میں کیا چیز ہوں, لیکن اس اللہ کے ولی نے ایک بار بھی نظر اٹھا کر اس کو نہیں دیکھا. یہ تو بڑے غرور میں بھری ہوئی تھی, یہ تو کہتی تھی انسان کیا ہے, فرشتے کو بھی بہکا دوں گی. جب یہ منظر اس کے سامنے آیا تو اس کو اپنی بے عزتی لگی کہ اتنی بڑی انسلٹ تو میری آج تک کسی نے نہیں کی, یہ جریج چیز کیا ہے؟ میں اتنا بن سنور کر آتی ہوں, بڑے سے بڑے آدمی کو ایک منٹ میں بہکا دیتی ہوں اور تین چار دن سے میں کوشش کر رہی ہوں اور یہ میری طرف نہیں دیکھتا. اس کو کچھ نہ کچھ تو مجھے کرنا ہی پڑے گا, اب کیا کرے؟ اور اکثر ایسا ہوتا ہے دینداروں کو بدنام کرنے والے لوگ جب کوئی راستہ نہیں پاتے ہیں تو جھوٹے طریقے, جھوٹے واقعات, جھوٹی تہمتیں, جھوٹی الزام تراشیاں اور سارے قصے کہانیاں جھوٹی بنا کر ان کے بارے میں پیش کر دیتے ہیں. اور یہ سلسلہ بہت زمانے سے جاری ہے, آج بھی جاری ہے. قرآن و سنت کی دعوت دینے والوں کے خلاف جب ان کو کوئی خاص بات نہیں ملتی تو 100% جھوٹی باتیں اڑا دیتے ہیں, میاں کس کے چکر میں آ رہے ہو, رسول کو نہیں مانتے, میاں یہ ارے ان کے فریب میں مت آ جانا, بڑے مکار ہیں, سنتیں نہیں پڑھتے.
رسول کو نہیں مانتے، سنتیں نہیں پڑھتے، بزرگوں کو گالیاں دیتے ہیں، یہ کوئی معمولی بات ہے؟ یہ الزام تراشیاں اور بہتان بازیاں کس لیے ہیں؟ کہ جب وہ ساری شیطنت اپنی استعمال کرنے کے باوجود بھی کامیاب نہیں ہوتے ہیں تو اس طرح کی الزام تراشیوں پر اتر آتے ہیں۔ اس عورت نے بھی یہی طریقہ اختیار کیا، کیا کروں؟ اس کو ایک ترکیب سمجھ میں آئی، اسی عبادت خانے کے نیچے کے حصے میں ایک چرواہا روزانہ اپنے جانور چرا کر، بکریاں چرا کر اور ان کو ہانک کر لاتا اور بکریوں کو باڑے میں بند کرتا اور خود اس عبادت خانے کے نیچے آرام کرتا تھا۔ اس لڑکی کو معلوم ہو گیا، لہذا یہ خوب بن سنور کر گئی اور اپنے آپ کو اس کے لیے پیش کیا اور اس نے اس کے ساتھ منہ کالا کیا، یہ بھی منہ کالا کرا کر خوب خوش ہوئی کہ اب بیج تو ڈال دیا ہے میں نے، اب جب پھل نکلے گا تب اس کے بعد پتہ چلے گا جریج کو میری بے عزتی کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ تقریباً 9 مہینے کے بعد جب اس کے یہاں بچے کی ولادت ہوئی اور وہ لے کر نکلی تو لوگوں نے کہا، اے بے حیا، تیری ابھی شادی نہیں ہوئی، تو کنواری ہے، یہ بچہ کہاں سے لے کر آئی؟ تو کہنے لگی، بچہ کہاں سے لے کر آئی کیا مطلب؟ ارے میرا بچہ ہے۔ تو لوگوں نے پوچھا، اس کا باپ کون ہے؟ باپ؟ باپ وہ ہے، وہ بستی کے باہر جو رہتا ہے۔ کون بستی کے باہر رہتا ہے؟ کہا وہ جو کٹیا بنا رکھی ہے جس نے، جس کو تم جریج کہتے ہو، وہ ہے اس کا باپ۔ اب لوگ تو حیران کہ یہ کیا کہہ رہی ہے؟ کہا ہاں سچ کہہ رہی ہو، وہی اس کا باپ ہے۔ جب ایک دم ایک بڑی بات آپ، بڑی تہمت آپ سنیں تو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت آپ کی بالکل جواب دے جاتی ہے۔ لوگ تو بوکھلا گئے غصے میں، ناراضگی میں، حضرت جریج کے خلاف یہ نفرت آمیز بات سننے کے بعد بجائے اس کے کہ تحقیق کرتے، معلوم کرتے، ان سے جا کر پوچھتے، کسی گواہ کا مطالبہ کرتے کہ گواہ بتا، تو یہ اتنا بڑا الزام لگا رہی ہے اللہ کے ایک ولی پر، تو کوئی گواہ تو پیش کر، کوئی دلیل تو دے۔ نہ دلیل مانگی، نہ گواہ مانگا، اور نہ کوئی اور بات، نہ حضرت جریج سے جا کر پوچھا، اور سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں گئے، کسی پھاوڑے کدالے لے کر نکلے کہ بتاؤ ہم آج تک کیا سمجھ رہے تھے، یہ اللہ کا ولی ہے اور یہ حرکتیں کر رہا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پہنچا ہوا ہے اور یہ پتہ ہی نہیں ہے کہاں پہنچا ہوا ہے، یہ حرام کاری۔ آج تو ہم اس کا عبادت خانہ جڑ بنیاد سے اکھاڑ کر پھینک دیں گے۔ یہ لوگ گئے، انہوں نے پہلے تو آوازیں دی لیکن وہ نماز میں مشغول تھے بیچارے، لیکن جب وہ ان کا عبادت خانہ، اس پر کدالیں، کسیاں، پھاوڑے چلنے لگے اور وہ جرجر ہلنے لگا، تب انہوں نے دیکھا یہ کیا ہو رہا ہے، تو جھانک کر انہوں نے دیکھا تو ایک بہت بڑی بھیڑ ان کے عبادت خانے کو گرانے پہ لگی ہوئی ہے۔ تو انہوں نے کہا، یار یہ کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو، یہ میرے عبادت خانے کو کیوں توڑ رہے ہو، میں نے کیا کیا ہے؟ تو لوگوں نے بہت گالیاں دی، بہت برا بھلا کہا اور کہا ہمیں نہیں معلوم تھا تو تم اتنے بڑے پاکھنڈی ہو، اتنے بڑے مکار ہو، عیار ہو۔
تم ایسا کرتے ہو تم ویسا کرتے ہو. انہوں نے کہا میں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے, یہ کیسی باتیں کر رہے ہو تم لوگ, کس نے تم سے کہا؟ اب یہ بات یہیں پر ہے, کچھ لوگوں نے بادشاہ وقت کے یہاں جا کر شکایت کر دی تھی, ادھر سے پولیس بھی آ گئی, پولیس آئی اور ان کو گرفتار کر لیا گیا. چلو بادشاہ کے سامنے. یہ واقعہ احادیث میں کہیں تفصیل سے کہیں مختصر ذکر کیا گیا ہے. اس تمام روایتوں کو جمع کر کے میں ایک اس واقعے کے اجزائے ترکیبی کو تھوڑا سا آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. جب ان کے ہاتھ پیچھے باندھ کر ان کو لے کر چلنے لگے تو ان کا گزر اس محلے سے ہوا جس میں فاحشہ عورتیں رہتی ہیں, رنڈیوں کا محلہ. تو لوگوں کی ایک بھیڑ تھی, لوگ شور اور ہلا گلا کرتے ہوئے چل رہے تھے, تو وہ بھی نکل آئی سب اپنے اپنے بالا خانوں پر اور نیچے دیکھنے کے لیے کیا ماجرا ہے. تو جب یہ وہاں سے گزرے تو ان کے ہونٹوں پر ہنسی آ گئی. کس کے؟ حضرت جریج کے. مسکرائے. جو لوگ ساتھ میں جا رہے تھے انہوں نے دیکھا تو کچھ لوگ تو کہنے لگے کہ واقعی بہت بڑا پاکھنڈی آدمی, دیکھو تو رنڈیوں کو دیکھ کر مسکرا رہا ہے, لگ رہا ہے کہ بہت پرانے تعلقات. لیکن کچھ لوگوں کو لگا کہ جس عذاب میں گرفتار ہیں یہ, گرفتار کر کے ہاتھ باندھ کے بادشاہ کے یہاں لے جایا جا رہا ہے ان کو, ایسے میں مسکرانے کا کیا مطلب ہے؟ ایسے میں تو بڑے بڑے جیداروں کے پتے پانی ہو جاتے ہیں, خوف و دہشت سے پسینے چھوٹ جاتے ہیں, لیکن یہ مسکرا رہے ہیں. بادشاہ کے سامنے جا کر جب ان کو پیش کیا گیا تو بادشاہ نے پوچھا کیا معاملہ ہے جرے؟ آج تک تو ہم آپ کا بڑا احترام کرتے تھے, بڑی عزت کرتے تھے, ساری بستی آپ کا احترام کرتی تھی, ساری بستی میں آپ کا نام بڑے احترام سے لیا جاتا تھا, لیکن یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں. کہا کہ یہ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں جھوٹ کہہ رہے ہیں, اس میں کوئی سچائی نہیں ہے. تو ایک آدمی بولا حضور ارے ہم لوگ جب ان کو لے کر گزر رہے تھے نا رنڈیوں کے محلے سے تو یہ ان کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے. اب بادشاہ بھی حیرت میں, ایسے وقت میں کوئی آدمی مسکرائے گا کیا؟ بادشاہ کے پاس جا رہے, ہو سکتا ہے بادشاہ سر قلم کرنے کا حکم صادر کر دے, ہو سکتا ہے چولی پر چڑھا دے. بادشاہوں کے یہاں کوئی مقدمے تو چلتے نہیں, وکیل ان کی طرف سے صفائیاں تو پیش کرتے نہیں, تاریخوں پہ تاریخیں تو پڑھتی نہیں, وہ تو فوری طور پر فیصلہ کرتے. تو جس آدمی کو اپنی جان خطرے میں نظر آتی ہو وہ بھلا کیا مسکرائے گا؟ تو بادشاہ نے پوچھا یہ جو آدمی بات کہہ رہا ہے کیا صحیح ہے؟ کہا کہ ہاں صحیح ہے. کہا پھر سبب آپ کے مسکرانے کا, وہاں پر سبب کیا ہے؟ کہا کہ سبب یہ ہے جب میں گزرا ان کے محلے سے تو مجھے یاد آیا, اس سے پہلے میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ یہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہو رہا ہے کیوں ہو رہا ہے, لیکن جب میں ان کے محلے سے گزرا اس بے عزتی کے ساتھ تب مجھے یاد آیا کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے. کیا مطلب؟ کہا مطلب یہ ہے میں بستی کے باہر اپنے عبادت خانے میں رہتا ہوں,
سونا جاگنا کھانا پینا میرا سب کچھ وہی ہے, میں گھر نہیں جاتا, میری ایک بوڑھی ماں ہے, وہ کبھی کبھی مجھ سے ملنے آتی ہے تو وہ باہر سے آواز دیتی ہے تو میں اپنے عبادت خانے کے روشن دان سے منہ نکال کر اس سے بات کرتا ہوں, تو جب تک وہ بات کرتی رہتی ہے میں اس کو دیکھتا رہتا ہوں, بات کرتا رہتا ہوں, پھر وہ مجھے دعائیں دے کر چلی جاتی ہے. یہی اس کا معمول بہت زمانے سے. لیکن ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے, وہ مجھ سے ملنے کے لیے آئی, اس نے مجھے آواز دی. مسلم شریف میں اور بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ کی جو روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس روایت کو بیان کرتے تھے تو یہاں ایسے ہاتھ رکھتے تھے اور سر اونچا کرتے تھے, یعنی اس عورت کی اس وقت کی حیات اور شکل کو بیان کرتے تھے کہ وہ اپنے ماتھے پر ہاتھ رکھ کے, جیسے بوڑھے لوگ کم نظر آتا ہے لہذا ہاتھ رکھ کر چمک کو دور کرنے کے لیے, ایسے کر کے اس نے آواز دیا, یا جریج میرے ماں کی آواز میرے کانوں میں پڑی, لیکن میں نماز پڑھ رہا تھا. میں نے کہا اللہم ھذا امی وصلاتی, اے اللہ تو جانتا ہے میں نماز پڑھ رہا ہوں اور میری ماں مجھے آواز دے رہی ہے, کیا کروں, نماز توڑی نہیں میں نے, میں نماز میں لگا رہا. میری ماں نے پھر آواز دی, پھر آواز دی, اور آخر وہ پریشان ہو کر واپس چلی گئی. دوسرے دن پھر آئی اور پھر اس نے آواز دی, یا جریج انا امک کلمنی, جریج میں تیری ماں ہوں, دیکھ بستی سے چل کر میں یہاں تک تیری محبت میں تیری ممتا پیار میں آئی ہوں, مجھ سے بات کر بیٹا. لیکن میں نماز میں تھا, میں نے کہا اللہ میں نماز پڑھ رہا ہوں, میری ماں مجھے آواز دے رہی ہے, کیا کروں. میں نے نماز جاری رکھی, ماں پریشان ہو کر واپس چلی گئی. پھر تیسرے دن یہی ہوا, تیسرے دن بھی جب میں نے اس کو آواز نہیں دی تو اس نے بد دعا دی, اللہم لا تمتہ حتی تریہ وجوہ المؤمسات, اے اللہ یہ جریج میرا بیٹا ہے, میں اس کی محبت میں بستی سے چل کر یہاں جنگل میں آتی ہوں اس سے ملنے کے لیے, بڑے پیار اور لاڈ سے میں نے اس کو پالا ہے, لیکن آج یہ اپنی عبادت میں اتنا مگن اور گھمنڈی ہو گیا ہے مجھ سے بات نہیں کرتا, اے اللہ جریج کو اس وقت تک موت مت دینا جب تک یہ رنڈیوں کا منہ نہ دیکھے. تو حضرت جریج نے کہا کہ یہ جو کچھ بھی ہوا میرے ساتھ یہ در حقیقت میری ماں کی بد دعا کی وجہ سے ہوا, میں نے کوئی برائی نہیں کی, میں نے کوئی برائی نہیں کی, اور جو الزام میرے اوپر لگایا جا رہا ہے سراسر جھوٹ ہے, اور یہ در حقیقت میری ماں کی بد دعا ہے جو مجھے لگ گئی ہے, اور اسی وجہ سے جب میں رنڈیوں کے محلے سے گزرا تو مجھے ماں کی بات یاد آئی اور مجھے ہنسی آ گئی کہ ماں نے کیسی بد دعا دی کہ اس کی وجہ سے آج مجھے ان کا یہ بدنما چہرہ دیکھنے پڑ رہا ہے. لوگوں کو بڑا تعجب ہوا. بادشاہ نے کہا چلو ہم مان لیتے ہیں یہ جو کہانی تم نے سنائی ٹھیک ہے, لیکن یہ جو عورت کہہ رہی ہے, یہ لڑکی کہہ رہی ہے کہ اس کی گود میں جو بیٹا لگا ہوا ہے یہ بچہ یہ تمہارا ہے, کیا کہتے ہو اس کے بارے میں؟
تو حضرت جریج نے کہا مجھے تھوڑی سی مہلت دے. کیسی مہلت؟ بس دو رکعت نماز پڑھنا چاہتا ہوں. کہا پڑھ لو. وضو کیا, دو رکعت نماز پڑھی اور اللہ تعالی سے دعا فرمائی. اٹھے, وہ بچہ اپنی ماں کی گود میں لگا ہوا تھا, دودھ پی رہا تھا. حضرت جریج نے اپنی انگلی, انگلی شہادت لے جا کر اس کے پیٹ میں لگائی, گڑائی. بخاری شریف کے الفاظ ہیں, آپ نے فرمایا یا بابوس من ابوک, اے بچے بتا تیرا باپ کون ہے. تو وہ چند دن کا بچہ جو ماں کی گود میں لگا ہوا, اس نے کہا کہ میرا باپ فلاں چرواہا ہے. اب یہ بات سن کر تو لوگوں کی ہوش اڑ گئے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے. چند دن کا بچہ اتنی فصاحت کے ساتھ چرواہے کا نام لے کر اور یہ کہے کہ میرا باپ وہ ہے. لوگوں کو یقین ہوا کہ یہ اللہ کا سچا ولی ہے, اور اللہ رب العزت نے اپنے سچے ولی کو بچانے کے لیے اس کی بے عزتی جتنی لوگوں میں ہو گئی ہے اس سے نکالنے کے لیے اللہ رب العزت نے ان کے ہاتھ پر کرامت کا ظہور فرمایا. اب تو لوگ دوڑے ان کی طرف, کوئی ان کا سر چوم رہا ہے, کوئی ان کی پیشانی چوم رہا ہے, کوئی ان کا گلا چوم رہا ہے, کوئی ان کا بدن چوم رہا ہے, کوئی ہاتھ, کوئی پیر. اب یقین ہو گیا نا کہ اللہ کا ولی ہے. لوگ بھی عجیب ہیں, ذرا سی ایک بے بنیاد بات کی وجہ سے ان کو زانی, بلاتکاری اور دنیا بھر کی گالیاں دے رہے تھے, بغیر تحقیق کیے ہوئے, بغیر کوئی ثبوت پیش کیے ہوئے, بغیر کسی دلیل کے مانگے ہوئے. ایک فاحشہ لڑکی کے کہنے پر ایک ولی اللہ پر الزام تراشی کر دی, اور صرف اتنا ہی نہیں, ان کے عبادت خانے کو جڑ بنیاد سے کھود کر پھینکنے کے لیے تیار ہو گئے. اور ابھی اب دیکھیے کیا ہاتھ پیر چوم رہے, کہنے لگے نبنی سومعتک من الذهب والفضه, جریج ہم تمہارے عبادت خانے کو سونے چاندی سے بنا دیتے ہیں. اس اللہ کے ولی نے کہا مجھے سونے چاندی کی ضرورت نہیں ہے, میرا عبادت خانہ جیسا مٹی کا بنا ہوا تھا ویسے ہی مٹی کا بنا دو. بھائیو عزیزو, یہ ایک سچا واقعہ ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. صحابہ کرام نے اس کو یاد رکھا, محدثین کرام نے اس کو اپنی کتابوں میں درج فرمایا. بخاری, مسلم, ابو داؤد, ترمذی, نسائی اور دیگر کتابوں کے اندر یہ واقعہ موجود ہے. یہ ایک سچے ولی کی کہانی ہے, سچی. اس کے اندر ہمارے لیے بڑی عبرتیں ہیں, بڑے سبق ہیں, اور ہم کو چاہیے کہ ہم اس پر غور کریں اور اپنی زندگیوں کو سدھارنے کی کوشش کریں. اب میں آپ کو ایک دو باتیں اس میں سے بیان کرنا چاہتا ہوں. حضرت جریج اللہ کے ولی بنی اسرائیل کا معاملہ ہے. بنی اسرائیل میں رہبانیت تھی, قرآن نے اس کا ذکر فرمایا. رہبانیت کہتے ہیں بیوی بچوں کو چھوڑ کر کسی جنگل میں, بیابان میں چلے جائیں اور وہاں اللہ اللہ کریں, دنیا اور کاروبار دنیا سے کوئی مطلب نہ رکھے, بیوی بچوں سے کوئی مطلب نہ رکھے. لیکن اسلام میں جائز نہیں ہے.
اسلام میں یہ چیز جائز نہیں ہے. بنی اسرائیل میں جائز تھی. وَرَهْبَانِيَّةً اِبْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ. بنی اسرائیل میں بھی اللہ رب العزت نے ان سے نہیں کہا تھا کہ رہبان بن جاؤ, گھر بار چھوڑ کر, بیوی بچے چھوڑ کر, ماں باپ چھوڑ کر جا کر کسی کٹیا میں جا کر عبادت کرو, چلے کشی کرو. خود اپنے طرف سے انہوں نے یہ چیز نکالی اور پھر اس کو پورا بھی نہیں کر سکے. یہ ہے رہبانیت. اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے. ماں کا, باپ کا, بھائی کا, بچوں کا, بیوی کا حق مار کر کوئی آدمی چلا کشی میں لگا رہے, جنگلوں میں چلا جائے اور ہمارے زمانے کے لوگ اس کو ولی اللہ ماننے لگے, گدڑی پہن لے, کالے پیلے کپڑے, ٹیڑھا سا ایک عصا ہاتھ میں رکھے, ایک کمنڈل لے لے, عجیب سی شکل بنا کر اللہ کے نعرے لگاتا پھرے. ہمارے زمانے میں بہت سارے لوگ ایسے لوگوں کو ولی ماننے لگتے. ایسے ولیوں کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں. رسول اکرم نے اپنے زمانے ہی میں منع کر دیا تھا. مسلم شریف کی روایت ہے جس میں رسول اکرم نے اس بات کی اجازت نہیں دی کہ ہر دن روزہ رکھیں, ہر رات رات بھر نماز پڑھیں اور بیوی بچوں سے الگ ہو کر زندگی بسر کریں. فرمایا یہ میری سنت کے خلاف ہے, اور جو میری سنت سے اعراض کرے, الگ ہو, اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, وہ میرا نہیں, میں اس کا نہیں. ایک بات تو یہ سمجھے, اس میں ذکر آیا ولی کا اور ذکر آیا کرامت کا. ہمارے بہت سارے بھائی ہیں جو اس غلط فہمی میں ہیں کہ یہ اہل حدیث لوگ کرامت نہیں مانتے, اولیاء کرام کرامت کا انکار کرتے ہیں. یہ 100% جھوٹ ہے. صحابہ کرام, رسول اکرم, امامان دین, تابعین, تبا تابعین, محدثین اور سارے اہل حدیث ولایت کو بھی مانتے ہیں, یعنی یہ مانتے ہیں کہ اللہ کے ولی ہوتے ہیں, اور اس بات کو بھی مانتے ہیں کہ اللہ رب العزت اپنے جس ولی کے ہاتھ پر چاہے, جب چاہے کرامت ظاہر فرماتے. کرامت کہتے کس کو ہے؟ کرامت کہتے ہیں خرق عادت چیز. خرق عادت کا کیا مطلب ہے؟ عام حالات سے بالکل الگ, جو قانون ہے فطرت کا اس کے برخلاف کسی چیز کا ظاہر ہو جانا کسی آدمی کے ہاتھ پر. جیسے یہاں پر ایک شیر خوار بچہ, چند دنوں کا چھوٹا بچہ, فصیح و بلیغ زبان میں, وہ ایک ولی کی عزت بچانے کے لیے اعلان کرتا ہے کہ میرا باپ جریج نہیں بلکہ فلاں چرواہا ہے. یہ ہے خرق عادت چیز. چھوٹے بچے بولا نہیں کرتے. رسول اکرم نے فرمایا 3 بچے ہیں جو بچپن میں اپنی ماں کی گود میں جنہوں نے کلام کیا ہے, ان میں سے ایک یہ ہے جو حضرت جریج کے واقعے میں جس کا تذکرہ آتا ہے. تو ولایت برحق ہے, کرامت بھی برحق ہے, لیکن کرامت ولی کے ہاتھ میں نہیں ہوتی. مطلب یہ کہ ولی جب چاہے کرامت دکھا دے, ایسا نہیں ہے. ہاتھ ولی کا ہوتا ہے لیکن کرنے کا سارا کام وہ اللہ رب العزت کا ہوتا ہے. جیسے معجزہ نبی کے ہاتھ میں نہیں ہوتا, ہاتھ نبی کا ہوتا ہے اور سارا کچھ عمل یہ اللہ رب العزت کا ہوتا ہے. ہمارے نبی محترم نے صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی ایک پہاڑی پر کھڑے ہو کر
چودھویں کا چاند چمک رہا ہے اور انگلی سے اشارہ کیا اور چاند دو ٹکڑے میں بٹ کر آدھا ادھر ہو آدھا ادھر ہو گیا. اس کو معجزہ شق القمر کہتے ہیں. اس میں یہ جو طاقت ہے چاند کو دو ٹکڑے کر کے ادھر ادھر کر دینے کی, یہ طاقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ کی انگلی میں نہیں ہے, یہ طاقت اللہ رب العزت کی ہے. لیکن انگلی یہ رسول اکرم کی ہے اور اس کے اندر یہ طاقت پیدا کرنا یہ اللہ رب العزت کا کام ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا لاٹھی فرعون کے دربار میں ڈال دی تو جادوگروں نے جو بہت سارے رسی کے سانپ بنا رکھے تھے یا لگ رہے تھے کہ یہ سانپ ہے ان تمام کو نگل گئے. کون؟ اچھا وہ لاٹھی. بڑے بڑے بلے, بڑی بڑی بانس کی لکڑیاں جن کو انہوں نے ڈالا تھا, جو لوگوں کو لگ رہا تھا بڑے بڑے اسلحے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک پتلی سی لاٹھی ان تمام کو نگل گئی. اس سے اس کا حجم بھی نہیں بڑھا. یہ نہیں تھا کہ اتنی بلیاں کھانے کے بعد وہ موٹی ہو گئی ہو. جب اللہ رب العزت نے کہا خذھا ولا تخف, موسیٰ اپنی لاٹھی پکڑ لو ڈرو نہیں, تو حضرت موسیٰ نے اپنی لاٹھی پکڑی تو وہ لاٹھی ہی تھی. یہ جو کام تھا اس کا اسلحہ بنا دینا اور سب کو نگل جانا, یہ کام اللہ رب العزت کا تھا, لاٹھی موسیٰ کی. تو معجزہ اللہ رب العزت نبی کے ہاتھ پر ظاہر کرتا ہے. طاقت اللہ کی ہوتی ہے, ہاتھ نبی کا ہوتا ہے. کرامت اللہ رب العزت ولی کے ہاتھ پر ظاہر کرتا ہے, ہاتھ ولی کا ہوتا ہے, طاقت اللہ کی ہوتی ہے. ہمارے یہاں بعض بھائی شعبدے بازی کو کرامت سمجھتے ہیں. شعبدے بازی کا نام کرامت رکھا ہوا ہے. شعبدے بازی کو کرامت نہیں کہتے. یہ ہاتھ کی صفائی, آنکھوں کا باندھنا, شعبدے بازی, یہ یا بعض کیمیاوی اعمال کر کے لوگوں کو کچھ کا کچھ دکھا دینا, یہ سب جادوگری کی قسم ہے. نہ دکھانے والے ولی ہیں اور نہ جو کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے یہ کرامت ہے. اس کو شعبدہ کہتے ہیں. شعبدہ الگ چیز ہے اور کرامت الگ چیز ہے. کرامت برحق ہے اور ہمارا ایمان ہے اس پر. اولیاء کرام کی کرامتیں برحق ہیں, اس پر ایمان لانا ہمارے لیے ضروری ہے. لیکن شعبدے بازی یہ الگ چیز ہے. جن لوگوں کی عمریں اس وقت 40-50 سال کے قریب ہوں گی تو ان کو یاد ہوگا, آج بھی یہ بہت سارے بتا سکتا ہوں, لیکن ایک واقعہ بمبئی میں ہوا. ایک اسلم انجینئر کے نام سے ایک آدمی لوگوں کے دل کا, کڈنی کا آپریشن کرتا تھا. اور کیسے کرتا تھا؟ کینچی سے. اور اخباروں میں اس کی روزانہ خبریں چھپتی تھیں, سینکڑوں ہزاروں کے تعداد میں لوگ وہاں پہنچا کرتے تھے. کہاں؟ بمبئی. نئی دنیا نے اس کی کئی بار خبریں اور اس کی تصویریں چھاپی. لیکن جب یہ بات بہت زیادہ ہوئی تو حکومت نے اس کے خلاف کچھ لوگوں کو متعین کیا, تحقیق کرو کیا ہے یہ چکر. پتا چلا سب مکر ہے, فریب ہے, جھوٹ ہے. کوئی پیسہ نہیں لیتا اور کینچی سے, بڑی سی کینچی ہے, اس سے کہتا ہے کہ پیٹ پھاڑ دیا اور کڈنی نکالی اور اس کا پتھر نکال دیا, اب جا کر تم صحیح ہو گئے اور جاؤ. کیا ہے یہ؟ بعد میں پکڑا گیا, اب بھی وہ جیل میں ہے. اس زمانے میں بہت سارے لوگ اس کو ولی مانتے تھے اور یہ جو کچھ کر رہا تھا اس کو کرامت کہہ رہے تھے.
نہ وہ ولی تھا اور نہ جو کچھ وہ کر رہا تھا وہ کرامت تھی، یہ محض شعبدے بازی تھی۔ ایسی شعبدے بازیاں دکھانے ہمارے گھروں میں خاص طور سے عورتوں کے پاس بہت سارے لوگ آتے ہیں۔ تو آپ یاد رکھو، ولی اس کو کہتے ہیں جو اللہ کا فرما بردار ہوتا ہے۔ قرآن نے کہا ان اولیاؤہ الا المتقون، اللہ کے ولی تو وہ ہوتے ہیں جو تقوی کی زندگی گزارتے ہیں، جو سلفہ پیے، گانجا، اس میں چلم، افیم اور یہ تمام طرح کے نشے کریں، الٹے سیدھے کپڑے پہنے، گندی شندی وضع رکھے، نماز سے اور مسجدوں سے کوسوں دور رہے، الٹے سیدھے کلمے کہتے پھرے اور لوگوں کو بتائیں کہ ہم پہنچے ہوئے ولی ہیں، تو وہ بتائیں، ان جیسے ہزاروں اور لوگ بتائیں، نہ وہ ولی ہیں اور نہ وہ جو کچھ دکھا رہے ہیں وہ ولایت ہے، اور نہ جو کچھ وہ پیش کر رہے ہیں وہ کرامت ہے۔ یہ شیطان ہے، ڈھونگی ہے، شیطان کے علاوہ یہ کچھ نہیں ہے۔ ایک بات اور، حقیقت یہ ہے کہ جو ایمان لے آیا، جس نے کلمہ پڑھا، کلمے میں اللہ کی وحدانیت اور رسول اکرم کی رسالت کا اقرار کیا، اللہ کو ایک ماننے کے بعد جو اس کے تقاضے ہیں ان پر عمل کیا، رسول کو ماننے کے بعد جو اس کے تقاضے ہیں یعنی ان کی فرما برداری کی جائے ان کو پورا کیا، تو یہ آدمی اللہ کا ولی ہے۔ ہر مسلمان اللہ کا ولی، لیکن ولیوں میں فرق ہے، کوئی بہت نچلے درجے کا، کوئی اس سے اوپر، کوئی اس سے اوپر، کوئی اس سے اوپر، اور کوئی بہت اونچا۔ جتنا تقویٰ ہے اس کے اندر اتنا ہی زیادہ وہ پہنچا ہوا ولی ہے۔ جیسے مسلمان، ہم سبھی مسلمان ہیں، لیکن مسلمانی ہر ایک کی برابر نہیں ہے۔ کوئی آدمی ہے جو پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے، کوئی سات وقت کی پڑھتا ہے، کوئی صرف جمعے جمعے کی پڑھتا ہے، کوئی صرف عید کی پڑھتا ہے، اور کوئی آدمی کبھی کبھار جنازے کی پڑھ لیتا ہے کسی کی۔ کہنے کو تو سبھی مسلمان ہیں، جیسے اس مسلمانی میں فرق مراتب ہے ایسے ہی ولایت میں فرق مراتب ہے۔ تو جتنے مسلمان ہیں سب اللہ کے ولی ہیں، اور جو اللہ کا ولی نہیں ہے وہ شیطان کا ولی ہے۔ اس دنیا میں آپ زندگی گزار رہے ہیں تو دو حیثیت سے تیسری حیثیت نہیں ہے، یا تو اللہ کے ولی بن کر یا شیطان کے ولی بن کر۔ اگر آپ اللہ کے ولی نہیں ہیں تو شیطان کے ولی ہیں، اور آپ توبہ کیجئے اور اللہ کے ولی بن کر رہیے۔ بہرحال یہ بات لمبی نہ ہو جائے۔ ایک اور بات دیکھو، علم بہت ضروری ہے، اپنے بچوں کو پڑھانا، خود پڑھنا، علم حاصل کرنا، یہ ہمارے لیے اور ہر ایک کے لیے بہت ضروری ہے۔ شارحین حدیث نے لکھا ہے، علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف کی شرح میں بھی لکھا ہے کہ جرائج نماز پڑھ رہے تھے، ماں نے آواز دی تو ماں کی آواز پر انہوں نے لبیک کیوں نہیں کہا، ماں سے بات کیوں نہیں کی، نماز توڑی کیوں نہیں؟ کہ اس لیے نہیں توڑی کہ وہ اللہ کے ولی تو تھے لیکن عالم نہیں تھے، مسئلہ نہیں جانتے تھے۔ بنی اسرائیل میں نماز میں بات کر لینا جائز تھا لیکن یہ بات ان کو پتہ نہیں تھی۔ تو ولی ہوتے ہوئے بعض مسائل دین کے نہ جانے، ایسا ہو سکتا ہے، لیکن یہ بھی جان لو کہ اگر دین کا مسئلہ آپ کو معلوم نہیں ہے تو اتنی بڑی مصیبت میں بھی آپ گرفتار ہو سکتے ہیں۔ تو یہ جو کچھ بھی ان کے ساتھ ہوا کس لیے ہوا؟ کہ جاہل تھے، دین کا علم ان کو نہیں تھا۔ اگر دین کا علم ہوتا تو یہ حرکت نہ ہوتی اور اس مصیبت میں نہ گرفتار ہوتے۔ ایک اور بات بھائیو عزیزو،
ہمارے ماں باپ اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں اپنی عبادت کے بعد جس کی خدمت کا حکم دیا ہے وہ ماں باپ. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اپنے بعد ڈائریکٹ والدین کا تذکرہ کیا. غور کرو, حضرت جریج ولی ہے, ولایت ان کی صحیح اور درست ہے, اللہ رب العزت نے ان کے ہاتھ پر کرامت بھی ظاہر کی, اور ایسے موقع پر کہ لوگ ان کو قتل کر سکتے تھے, بادشاہ ان کو قتل کرا سکتا تھا, اللہ رب العزت نے ان کی جان بچا لی. اتنا بڑا ولی کہ اس نے جب بچے کے پیٹ میں انگلی لگائی اور کہا یا بابوس من ابو, تو بچہ بول پڑا. ولایت میں کوئی شک ہے؟ کوئی شک نہیں. ان کے درجے و مرتبے میں کوئی شک ہے؟ کوئی شک نہیں ہے. لیکن آپ جانتے ہو ان کی ماں بغیر پڑھی لکھی ایک بوڑھی خاتون تھی. بوڑھی خاتون بغیر پڑھی لکھی اور اپنے بچے کی ایک بات کی وجہ سے ناراض ہو کر اللہ رب العزت کے دربار میں اور اپنی درخواست لگا دی انہوں نے, اور اللہ رب العزت نے ان کی دعا قبول کر لی اور ولی کو دنیا کے سامنے ذلیل کر دیا. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی ہے؟ جو لوگ, جو ہمارے بھائی, جو نوجوان بچے بچیاں اپنے والدین کے ساتھ غلط ویوہار کر رہے ہیں, خدمت تو دور رہی, ان کو الٹے سیدھے جواب دیتے ہیں, ان کو برا بھلا کہتے ہیں, ان کو ڈانٹتے ڈپٹتے ہیں, باز آ جائیں. بعض دعائیں ایسی ہوتی ہیں کہ اللہ رب العزت کے دربار میں پہنچنے سے ان کو کوئی نہیں روک سکتا ہے. ان دعاؤں میں ایک دعا ہے, والدین کی دعا, عرش عظیم تک پہنچنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. تو اپنے والدین کی خدمت کرو, ان کی دعائیں حاصل کرو, خبردار ان کی بد دعائیں نہ لو. یہ ایک بد دعا کی وجہ سے ایک جاہل بوڑھی ان پڑھ عورت کی بد دعا کی وجہ سے ان کا بیٹا جو سچا ولی تھا, پہنچا ہوا ولی تھا, وہ بھی اللہ کی آزمائش میں گرفتار ہو گیا. ہم اور آپ کی کیا حیثیت رکھتے, کیا قیمت ہے ہماری, کیا حیثیت ہے ہماری, جب اللہ کا اتنا بڑا پہنچا ہوا ولی ماں کی بد دعا سے اس مصیبت میں گرفتار ہو سکتا ہے. تو ہماری ماں نے اگر بد دعا دے دی, ہمارے والدین نے ہمیں بد دعا دے دی, تو کیا ہم پنپ سکتے ہیں؟ ہم بھی پنپ نہیں سکتے. تو اپنی حالتوں کو سدھارو, اپنے سماج کو سدھارو, والدین کا احترام کرو, اور وہ تمام طریقے اختیار کرو جس سے والدین کی خدمت کر سکو, اور وہ تمام طریقے چھوڑ دو جو والدین کی بے حرمتی پر ابھارتے ہیں. اسی میں ہماری بھلائی ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس حدیث میں اور بھی بہت ساری باتیں ہیں جو ہمارے لیے کہنے کی, آپ کے سننے کی, اور ہمارے اور آپ کے کہنے سننے کے ساتھ عمل کرنے کی ہے, لیکن وقت اجازت نہیں دے رہا ہے. پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی اور موقع پر. اللہ رب العزت نے زندگی باقی رکھی اور پھر اس وقت ڈسکس کریں گے اس مسئلے کو. آج اسی پر اس دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ پروردگار جب تک ہمیں تو زندہ رکھے والدین کا فرما بردار رکھنا, اور پروردگار جو بچے تو ہمیں دے ان کو ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا کر رکھنا, ان کو ہر طرح کی پریشانی اور مصیبت سے بچانا. بزرگوں کے لیے یہ ہدایت ہے, کبھی اپنے بچوں کے لیے بد دعا نہ کریں.
اور بچوں کے لیے یہ ہدایت ہے کہ کبھی وہ اپنے والدین کی بدعا لینے کی کوشش نہ کریں. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان.